اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز. خود کی کرمسن خالد حسین شیخ. 28 اپریل 2021 ضلع گھوٹکی میں کرونا وائرس کی پیش نظر ایس او پیز پر عمل درآمد کروانے کا فیصلہ. خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. لوگوں میں کرونا کے خلاف آگاہی فراہم کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے. تفصیلات کے مطابق ضلع گھوٹکی میں کرونا وائرس کے پیش نظر ایس او پیز پر عمل درآمد کروانے اور ممکنہ ناخوشگوار صورتحال سے نمٹنے کے سلسلے میں کمانڈر آرٹلی 16 ڈویژن پنواکل کے بریگیڈیئر راشد ندیم کی زیر صدارت ڈپٹی کمشنر کمپلیکس میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا, جس میں ڈپٹی کمشنر گھوٹکی محمد عثمان عبداللہ, لیفٹیننٹ کرنل احمد نواز سواتی اور ایس ایس پی عمر طفیل سمیت ڈی ایچ او اور پاک فوج میڈیکل افسران نے شرکت کی. اس موقع پر بریگیڈیئر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ضلع گھوٹکی میں کرونا وائرس کی کیسز کم ہیں, تاہم موجودہ صورتحال کی پیش نظر وائرس کے خلاف قابل از وقت اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیں ایچ پی ایس نیوز.